नाज़रीन, अमरीकी जरीदे ने दो अहम रिपोर्टें शाया की हैं। एक तो तालिबान की रिपोर्ट शाया की गई और तालिबान का और अलकायदा और दाइश का जिक्र किया गया कि ये मुतरादिफ हम इनको समझते हैं। जिस तरह हम भी अपने प्लेटफॉर्म से बारहा आपको बताते रहते हैं। ज़रा बात करेंगे क्या कुछ ये अमरीकी जरीदे के अंदर रिपोर्ट शाया हुई है और हक़ाइक़ पे मबनी जो चीज़ें हैं वो क्या है। दूसरी जानिब जो अमरीकी जरीदे ने रिपोर्ट शाया की है वो है जी बगराम एयरबेस के हवाले से, जो चंद अरसे से चहमगोई हो रही थी कि शायद अमेरिका बगराम एयरबेस जो है उसके ऊपर टेक ओवर करने लगा है। और अब तो बाकायदा तौर पर अफगानिस्तान का कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान ने वहाँ पर फौजी साजो सामान रख दिया और बाकायदा जंग की तैयारी शुरू कर दी है। क्या कुछ तफसीलात हैं, तमाम तर खबरें, तमाम तर तफसीलात के साथ आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सदीक और ज़ेब आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे साथ तशरीफ फरमा है कैसर खान तलौली। कैसर तलौली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से ये गुजारिश है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो आसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं और कैसर खान तनोली की जानिब बढ़ते हैं। कैसर तनोली, इससे कबल भी हमने अपने नाज़रीन को बताया था और हमने इसी प्लेटफॉर्म से ये जिक्र किया था कि बगराम एयरबेस अमेरिका का है और वो जब भी चाहेगा हासिल कर लेगा। तो बगराम एयरबेस के हवाले से जो हालिया अमरीकी जरीदे की रिपोर्ट शाया हुई है, बहुत सारे इंकशाफात है उसके अंदर, तो कैसे देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया सदीक। देखें, बगराम एयर बेस हो या अफगानिस्तान से अमरीकी फोर्सेस या नेटो फोर्सेस का निकला हो, तकरीबन $7.5 अरब से ज़ायद का जो असला है वो अमेरिका जो है या उसके जो इत्तेहादी हैं वो अफगानिस्तान के अंदर छोड़ के चले गए। और अब जाके उनको इस चीज़ की शिद्दत से कमी महसूस हो रही है कि हमारा कंट्रोल जो है अफगानिस्तान के अंदर वो कमज़ोर पड़ गया है, हमारा कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए जो बगराम एयर बेस है इसके हवाले से हम लोग बहुत पहले बता चुके हैं कि बगराम एयर बेस को जब अमेरिका चाहेगा और जब अमेरिका अपनी सहूलत देखेगा उसको हासिल कर लेगा। और बगराम एयर बेस के हवाले से जो तालिबान हुकूमत का जो इस वक्त वहाँ पर एक टोला जो है जो बरसे इक़्तिदार है, जो तालिबान का जो दहशतगर्द ग्रोहों के साथ मुसलसल राब्ते में है, जो दहशतगर्दी की बहुत बड़ी वजह है पूरी दुनिया के अंदर, हम बताने लगे उसी हवाले से बिल्कुल। तो वो अपना रेट बढ़ाने के लिए वो अपनी जो उस एयरबेस की जो वैल्यू है उसको बढ़ाने के लिए बातें तो जरूर कर रहा है। ये खबरें भी चलवाने के पीछे उन्हीं का हाथ है। मतलब देखें, ऐसे ही है। देखें, अब ये जो उन्होंने एक मजाका खेज जो एक काम किया ना कि जो बगराम एयरबेस के ऊपर जो उनके कुछ तैयारे टूटे फूटे या जो भी साजो सामान जो अमरीकी फोर्सेज या नेटो फोर्सेज वहाँ पर छोड़ के गई, उसको रंग रोगन करके उसको थोड़ा सा साफ सुथरा करके वहाँ पर खड़ा कर दिया और ये दिखा दिया कि शायद हम बहुत तैयारी कर रहे हैं या वेल इक्विप्ड हैं या हमारे पास इतना असला इतना साजो सामान मौजूद है कि हम किसी के साथ भी जंग कर सकते हैं। किसी से मुराद सबसे पहले पाकिस्तान है, याद रखें। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इस वक्त जो हालात हैं, पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया अफगानिस्तान को लेकर कि पाकिस्तान की सरजमीन अफगान फोर्सेज से, अफगान तालिबान से, TTP के ज़िम्मेदारों से महफूज होगी। हम इसको महफूज बनाएंगे और उसमें अगर अफगानिस्तान या तालिबान ने कोई रुकावट डाली तो हम अंदर घुस के मारेंगे, हम कार्रवाई करेंगे। हम लोग रियायत नहीं बरतेंगे। कैसे तो जो रद्द-ए-अमल कह लें उसको, जो जवाब में सैटेलाइट तस्वीर एक अमेरिका ने शाया की और बाकायदा तौर पर यह बताया कि अमेरिका ने पूरी अपना जांच पड़ताल कर ली है, वो पुराना हमारा सामान पड़ा हुआ है। वही मैं कह रहा कि उसको एक उन्होंने अजीब मज़ाक़ से काम किया और शायद उनका जो इस वक्त आजकल जो दोस्त है, जो करीबी है बहुत उनके, ये शायद उसी का मशरा हो, क्योंकि जालसाजियाँ सारी भारत करता है। जालसाजी, दो नंबरी, इस तरह के जो झूठे जो चीज़ें हैं ना, जो फेक चीज़ें फैलाने का वो माहिर है। तो ये भी शायद उन्हीं के कहने में तालिबान ने जो सवाल करना चाहता था, मैं ये जानना चाह रहा था आपसे कि अमेरिका ने एक तरह का पैगाम भी इनडायरेक्टली उनको दे दिया कि हमारी जो असर रसूख है, हम करना चाहें जो भी अभी भी कर सकते हैं। देखें, अमेरिका सुपर पावर है। आप उसकी ताकत को, आप उसकी जो पोजीशन है, जो दुनिया के सबके मामलात हैं, जो उसकी टेक्नोलॉजी है, जो उसकी कंट्रोल है, उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते। ये बिल्कुल है। और जब हमने ये 6 महीने पहले बताया था कि अमेरिका जब चाहेगा बगराम एयरबेस को ले लेगा, लेकिन अभी उसको शायद इसकी सख्त जरूरत नहीं है, लेकिन उसने अपने राब्ते, उसने अपना रसूख इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और वो जब चाहेगा उसको ले लेगा। क्योंकि पाकिस्तान और दुनिया भर को अफगान तालिबान और मौजूदा इस जो रजीम है, जो ये टोला जिसको मैं कहता हूँ कि इससे ख़तरा है और दुनिया इस खतरे से दो चार हो सकती है आगे चलकर। और आपने ये बात कर दी तो मैं इसी को लिंक करते हुए आगे बढ़ता हूँ। जो दूसरी रिपोर्ट अमरीकी जरीदे ने शाया की, उसके अंदर बहुत सारी जो अक्सर हम बात करते हैं, अक्सर आप बात करते हैं ये जो तालिबान हैं, TTP है, अलकायदा, ये सारी एक से के दो रुख हैं।
تو یہ رپورٹ بھی شائع کر کے آپ کی اس بات کی تائید میرے خیال سے امریکی جریدے کی رپورٹ کے اندر ہو گئی ہے. دیکھیں اکثر بات کرتے ہیں نا کہ طالبان ٹی ٹی پی اور یہ طالبان، بھائی یہ ایک گروہ ہے. ہم نے تو ہمیشہ سے کہا کہ یہ ایک گروہ ہے، اس میں کوئی تفریق نہیں ہے. یہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان سے بھاگے ہوئے ہمارے پاس مہمان ہیں جن کو ٹی ٹی پی کے لوگوں کو کہتے ہیں نا. تو پاکستان نے بڑا واضح موقف اختیار کیا کہ اگر یہ آپ کے پاس گئے ہوئے ہیں، پاکستان سے گئے ہیں، تو پاکستان کے حوالے کریں، پاکستانی قوانین کے تحت ان کے خلاف ہم لوگ کارروائی کریں گے. اور پاکستان کے خلاف اگر یہ استعمال ہوئے، افغانستان کی سرزمین کو استعمال کر کے، تو ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. ساتھ آپ کا بھی رگڑا لگے گا. طالبان کو واضح پیغام دے دیا. لیکن طالبان القاعدہ اور داعش کے حوالے سے جو ذکر کیا، القاعدہ اور داعش پنپ رہی ہے افغانستان کے اندر. داعش کا ایک مضبوط نیٹ ورک ہے، آپ کو پتہ ہے پوری دنیا کے اندر. جو سہولت کاری ہے وہ طالبان کرتے ہیں. اللہ ہیبت اللہ اخونزادہ کا ذکر کیا ہے اس کے اندر جریدے کے اندر. بالکل، یہ وہ ذمہ دار لوگ ہیں جو ان کے ساتھ رابطوں میں ہیں، جو جتنی بھی کالعدم تنظیمیں ہیں ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، ان کو رہنمائی بھی فراہم کرتے ہیں، ان کو تربیت بھی کرتے ہیں. محفوظ پناہ ایک طرح کا ہم کہہ لیں کہ افغانستان اس وقت ہے دہشت گردوں کا خطرہ بن چکا ہے. دیکھیں ایک اتنا عرصہ نیٹو فورسز نے، امریکہ نے جنگ لڑی افغانستان کے اندر، وہ اس لیے وہاں پر موجود رہے کہ یہ پوری دنیا کے لیے خطرہ تھے، خطرہ ہیں، اور ان کے اس مائنڈ سیٹ کو، اس سوچ کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. ایک ذی شعور آدمی ہوتا ہے نا، جس کے پاس کوئی دنیا کی معلومات ہوتی ہے، جو تھوڑا سا علم کے ساتھ، کہتے ہیں نا علم کے ساتھ دنیا بدل سکتی ہے، علم کے ساتھ آپ چیزوں کو بڑے کینوس پہ دیکھ سکتے ہیں. یہ اصل میں ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں، نہ دین سمجھتے ہیں، نہ دنیاوی معاملات کو سمجھتے ہیں. اور ان کا ایک ہی عقیدہ ہے کہ ہم نے اپنی وحشت اور دہشت کے تحت جو ہے وہ اسلام بھی رائج کرنا ہے، ہم نے اپنی وحشت اور دہشت کے تحت ہم نے اپنا کنٹرول بھی سنبھالے رکھنا ہے. تو ایسا ممکن نہیں. یہ جو آپ نے ذکر کیا نا، یہ تو ان پڑھ جاہل ہیں، دین کے نام پہ پتہ نہیں کیا کیا. جو حالیہ رپورٹ آئی ہے اس کے اندر کہا گیا کہ 23,000 ایسے مدرسے ہیں جہاں پر بچوں کو یہ تعلیم دی نہیں جاتی کہ آپ قرآن پاک پڑھیں، آپ دین کی طرف راغب ہوں، بلکہ یہ وہاں پہ ذہن سازی کی جاتی ہے کہ آپ نے پاکستان کے اندر دہشت گردی کیسے کرنی ہے. ہم نے پتہ نہیں ان کا اپنا کوئی دین ہے جس کو وہ لوگوں کو نہتے لوگوں کو مارتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ ہم نے بہت بڑا کام کر دیا. میں نے کہا نا کہ آپ دین کے ساتھ اور آپ دنیاوی تعلیم کے ساتھ جو ہے چیزوں کو بہت بڑے کینوس پر دیکھ سکتے ہیں. آپ بہت بہتر طریقے سے چیزوں کو جانچ سکتے ہیں، آپ بہتر طریقے سے چیزوں کا تجزیہ کر سکتے ہیں. آپ کی سوچ جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ براڈر ہو جاتی ہے، آپ کا دماغ کھل جاتا ہے. لیکن یہ اصل میں ان کے پاس یہ ساری چیزیں ان سے دور ہیں. نہ دین کے قربت ہے ان کو، نہ یہ تعلیم ان کے پاس ہے. خواتین نے یہ دہشت گرد ہیں، یہ دہشت گرد ہیں اور جاہل دہشت گرد ہیں جن کا کوئی نہ دین کے ساتھ کوئی تعلق ہے، نہ دنیا کے ساتھ کوئی تعلق ہے. یہ جہنم واصل ہوتے ہیں. ان کو جو ہے نا جس طرح سے یہ ڈیل کرتے ہیں ان کو ویسے ہی ڈیل کرنے کا ایک طریقہ کار ہے، اور کوئی راستہ نہیں ان کے لیے. ہاں جو کہتا ہے جی کہ ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، اس گروہ سے قطع تعلقی کرتا ہے اور وہی سمجھتا ہے کہ جی میں دین کے مطابق چلوں گا، میں دنیاوی معاملات کے ساتھ چلوں گا، تو پھر اس کی بڑی آسانیاں، اس کے لیے آپشنز موجود ہیں. لیکن ان کے لیے یہ دنیا کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں. یاد رکھیں، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ یورپ کا کوئی ملک ہو، چاہے وہ پاکستان ہو، کسی بھی جگہ پر یہ موجود ہیں تو یہ خطرے کی علامت ہے. حالیہ جو رپورٹس ہیں اگر ہم تانے بانے دیکھیں، اوبیسلی افغانستان جو اپنا انڈیا کے ساتھ جو ان کے حالیہ دورے دیکھ لیں، حالیہ جو ان کے معاملات دیکھ لیں، جو پچھلے ویلاگ کے اندر ہم نے ذکر کیا تھا، تو تجارت کے حوالے سے وہ بھی اوبیسلی ان کو نقصان ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ تجارت ان کے ساتھ کیے جا رہے ہیں. کریں نا جی، بھارت کے ساتھ تجارت کریں، بھارت کے ساتھ ان کے خلاف شکنجہ ٹائٹ عالمی برادری کرنے جا رہی ہے. آپ کو لگتا ہے دیکھیں عالمی برادری کرے نہ کرے، عالمی برادری کے کچھ اپنے مفادات ہوں گے، پاکستان کے اپنے مفادات ہیں، اور پاکستانی فورسز اور پاکستانی حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ صرف اور صرف پاکستانیوں کے مفادات کے حوالے سے بات ہوگی، صرف پاکستان کے مفاد کے حوالے سے بات ہوگی. پاک فوج کے ترجمان بھی واضح دیکھیں نہیں، ہمارے پاس چوائس نہیں ہے اس وقت، باتوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس چوائس ہی کوئی نہیں ہے، ہمارے پاس آپشن ہی کوئی نہیں ہے. اگر ہم نے ان کو سپیس دی تو یہ ہمارے گھر میں گھس جائیں گے، یہ ہمارے ملک کے اندر اتنی افراتفری پھیلا دیں گے، اور انہوں نے پھیلائی ہے. ماضی اس چیز کا گواہ ہے، موجودہ حالات اس چیز کے گواہ ہیں کہ یہ ہر طرح کا شر، ہر طرح کی دہشت گردی، ہر طرح کے معاملات پاکستان کے اندر خرابی والے جو ہیں یہ پیدا کرتے ہیں. لیکن پاکستانی فورسز نے اور حکومت پاکستان نے اس وقت بڑا واضح موقف اپنایا ہے کہ ان کی معافی نہیں ہے. اگر کوئی پاکستان کے اندر ڈسٹربنس پیدا کرے گا، کوئی پاکستان کے اندر چیزوں کو خراب کرے گا، تو پاکستانی ادارے اور پاکستانی حکومت جو ہے کسی بھی قسم کی ان کو سپیس نہیں دے گی. اور یہ واضح پیغام افغانستان کے اندر موجود جو اس وقت عبوری حکومت ہے طالبان کی، ان کو پہنچا دیا گیا. اور علماء کرام دیکھیں، ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہم نے لاسٹ ویلاگ کے اندر بھی ڈسکس کی تھی کہ ان کے جو علماء کرام ہیں، ایک بڑا ان کا اجتماع ہوا
اس میں انہوں نے بڑا واضح طور پہ کہا جی کہ پاکستان کے خلاف افغانستان کی یا کسی بھی ملک کے خلاف افغانستان کی اگر کوئی سرزمین استعمال ہوتی ہے تو ہم اس کے جواب دیں ہیں، ہم اس میں قصوروار ہیں، اور پاکستان کے خلاف تو بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ پاکستان کی جیت ہے، کیونکہ پاکستان نے سٹینڈ لے لیا ہے، پاکستان نے اپنا موقف جو ہے واضح کر دیا ہے، پاکستان کسی بھی قسم کی اب کوئی ان کو سپیس دینا ہی نہیں چاہتا۔ کیسر تولی بہت شکریہ ناظرین، ویڈیو کا اختتام کریں گے۔ اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ آنے والی جو اپڈیٹس ہے وہ بآسانی آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ مجھے کیسر خان تلولی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔